नाज़रीन, मोसाद की जानिब से लेबनान में खाना जंगी का एक इंतहाई शर्मनाक तरीन मनसूबा सामने आया है। इस वक्त इसराइल, हिज़्बुल्लाह, एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस और ईरान से बहुत ज़्यादा खौफज़दा है, इसलिए वो इनके दरमियान अब खाना जंगी करवाने के नए शैतानी प्लान जो है वो शुरू कर चुका है। तो इस बारे में आपको बताएंगे इस मंसूबे को अभी किस तरह से नाकाम बना दिया गया है। इसके साथ साथ नाज़रीन, इस्लामी मुल्कों ने इसराइल के साथ तिजारती बायकॉट की बाकायदा जो आगाज़ है वो हो चुका है। पहला जो कुछ मामला हुआ वो तुर्की से हुआ। तुर्की में जिस तरह से एर्दोगान हारे वो एक सबक बनकर सामने आया, फिर तुर्की ने सबसे पहले एक्शन लिया और अब ये एक के बाद एक मुल्क जो है वो करता चला जा रहा है और इसराइल की इस वक्त कमर टूट चुकी है। ये जो तिजारती बंदिश शुरू हो चुकी है इस्लामी मुल्कों की जानिब से, तुर्की के जो असरात हैं वो अभी से आना शुरू हो गए हैं और इस वक्त एर्दोगान भी खुलकर सामने आए। उन्होंने पहली बार खिताब भी किया है और वो इस मुहिम को, वो जो ईरान एक इत्तेहाद बनाने की बात कर रहा था, इस्लामिक कंट्रीज को कह रहा था कि भाई आप इनके साथ तिजारत बंद करें, इनके साथ ताल्लुकात ख़त्म करें, तो उसमें अब एर्दोगान फ्रंट फुट पर आ गया है। ये जो हारा हुआ एर्दोगान है अब ये बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज में नज़र आ रहा है, तो इस बारे में भी बात करेंगे। और ईद के दिनों में भी इसराइल पर हमले जारी हैं, हिज़्बुल्लाह की जानिब से मुसलसल हमले जो हैं वो इसराइल पर किए जा रहे हैं। ये ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, आगाज़ करते हैं हम लेबनान की खाना जंगी से। इस वक्त नाज़रीन मोसाद ने एक खूनी खेल जो है वो शुरू कर दिया है। इस वक्त नाज़रीन मामला यह है कि फ़लस्तीन के जो इत्तेहादी हैं वो आपस में बहुत मुत्तहिद हैं, ठीक है ना, उनका आपस में बहुत इत्तेहाद है, वो अंदर से भी मजबूत हैं और आपस में भी उनके जो ताल्लुकात हैं वो इतने अच्छे कभी भी नहीं थे, ठीक है। तो ये अब सबसे बड़ा थ्रेट बन गया है इसराइल के लिए। इससे पहले उन्होंने सबको डिवाइड एंड रूल करते रहे, तो अब ये जो इत्तेहाद हुआ है ईरान की छतरी तले, इससे बहुत ज़्यादा उनको थ्रेट है। और इस वक्त जो मतलब सबसे बड़ा खतरा तो उनके लिए हिज़्बुल्लाह है, तो हिज़्बुल्लाह को ख़त्म करने के लिए वो तरह तरह के मंसूबे बना रहे हैं और हिज़्बुल्लाह से वो मिलिट्री जो एक लड़ाई है मिलिट्री के ज़रिए, वो तो हमास से नहीं जीत सके तो हिज़्बुल्लाह से वो किस तरह से जीतेंगे, ठीक है। तो इसीलिए अब वो पूरे मिडल ईस्ट में ये खूनी खेल जो है वो शुरू कर रहे हैं, जिसमें शिया सुन्नी के जो फ़िरका वाराना लड़ाई है वो भी इसमें शामिल है और आगाज़ ये लेबनान से ही हुआ है। नाज़रीन, लेबनान में हिज़्बुल्लाह और जो ईसाई मिलिट्री यानी क्रिश्चियंस की भी वहाँ पर एक बहुत बड़ी तंजीम है, ठीक है, बहुत बड़ी तंजीम है, उसको आपस में लड़ाने की कोशिश की गई है। नाज़रीन, लेबनान के हवाले से ये जान लेके ये एक बड़ा खूबसूरत मुल्क है और इसमें बहुत सारे मज़ाहिब, मतलब जिनमें सबसे बड़ा तो इस्लाम है, एक इस्लामी मुल्क है लेबनान, उसके बाद बड़ी तादाद में वहाँ पर क्रिश्चियंस भी हैं, ठीक है, बाकी मज़ाहब के लोग भी वहाँ पर हैं, मुख्तलिफ फ़िरकों के, मतलब शिया भी बहुत बड़ी तादाद में है, सुन्नी भी बहुत बड़ी तादाद में है। तो बड़ा एक खूबसूरत मुल्क है, सब बहुत इकट्ठे एक दूसरे के साथ मिलकर रह रहे हैं, क्योंकि माजी कुछ अच्छा नहीं रहा है। माजी में लेबनान में खाना जंगी हो चुकी है और वो बड़ी ब्रूटल तरीन वो खाना जंगी थी, बहुत ब्रूटल थी, ठीक है। तो अब वो जो है ना वो दोबारा से वही काम करने की इन्होंने एक साजिश की है और बहुत बड़ी ये साजिश हुई है, यानी वो अंदर से लेबनान को कमज़ोर करना चाह रहे हैं। लेबनान से मुराद असल में तो हिज़्बुल्लाह से उनकी लड़ाई है ना, तो वो हिज़्बुल्लाह को अंदर से कमज़ोर करना चाहते हैं, अंदर एक लड़ाई छेड़कर, एक खाना जंगी छेड़कर हिज़्बुल्लाह को दरअसल वो कमज़ोर करना चाह रहे हैं। हुआ नाज़रीन ये है, एक बड़ा अहम वाक़या पेश आया कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि क्रिश्चियंस यहाँ पर आबाद हैं और उनकी बहुत स्ट्रॉन्ग तंजीम है, ठीक है। तो क्रिश्चियंस के एक अहम तरीन लीडर हैं पैस्कल सेलेमन, ये इनका नाम है, ये उनके एक अहम तरीन लीडर हैं। इनको जनाब लेबनान से अगवा किया जाता है। अच्छा, अगवा करके इनको गाड़ी समेत जो है वो ले जाते हैं शाम के अंदर। अच्छा, शाम में उनको मार दिया जाता है और उनकी बॉडी रिकवर होती है, जिसमें उनके जिस्म पर गोलियां लगी हुई हैं और उनको वहां पर हलाक कर दिया गया है। अच्छा, उसके बाद इनको अब लेबनान में वापस लाया जा चुका है। इस वाक़े के बाद वहां पर बहुत कशीदगी बढ़ जाती है लेबनान के अंदर। ये पिछले 48 घंटों में जो कुछ हुआ है मैं उसकी तफसीलात आपके सामने रख रहा हूँ। तो कशीदगी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है लेबनान के अंदर और जो ईसाई रहनुमा है वो बयानात देना शुरू कर देते हैं किसके खिलाफ, हिज़्बुल्लाह के खिलाफ, कि ये जनाब हिज़्बुल्लाह ने किया है और वो कहते हैं कि हम हिज़्बुल्लाह पर हमला करने जा रहे हैं, ठीक है। मतलब ऑलरेडी उनके एक टसल आपस में है, लेकिन एक ठीक है माहौल चल रहा है, मतलब
حزب اللہ بھی ذرا احتیاطی اس سے چل رہی ہے اور وہ بھی اپنا چل رہے ہیں. ماضی میں خانہ جنگی ہوئی ہے لیکن فی الحال سب ٹھیک ہے وہاں پر. لیکن وہ ٹسل ایک پرانی تو ہے. تو انہوں نے کہا جناب، انہوں نے پہلا ہی سیدھا الزام جو ہے وہ لگا دیا حزب اللہ کے اوپر، اور انہوں نے کہا کہ ہم سخت ترین ایکشن جو ہے وہ لینے جا رہے ہیں. لیکن اس کو حزب اللہ نے بہت حکمت عملی اور بہت تحمل کے ساتھ سنبھالا. حزب اللہ کو پتہ چل گیا کہ بھائی یہ ان کے خلاف کس طرح سے سازش کی جا رہی ہے. آپ دیکھیں نا کہ کس موقع کے اوپر یہ کام ہو رہا ہے، جب حزب اللہ سب سے بڑا خطرہ اسرائیل کے لیے بنی ہوئی ہے، اسرائیل کو ناکو چنے چبوا دیے ہیں، اتنی ان کی تباہی ہو رہی ہے، اس صورت میں یہ کام ہو رہا ہے. تو حزب اللہ نے بہت عقل مندی کے ساتھ، یہ گھنٹوں کا معاملہ ہے، یعنی اگر حزب اللہ اس کو ہینڈل نہ کرتی تو یہ گھنٹوں کی بات تھی. تو بہت زبردست طریقے سے حزب اللہ نے اس کو سنبھالا. حزب اللہ نے فوری مذمت کی، انہوں نے کہا مطلب یہ بہت غلط ہوا. فوری مذمت کی گئی. پھر لیبنان کی حکومت کی جانب سے مذمت کی گئی. پھر ڈائریکٹ جو کنورسیشنز، کانٹیکٹس اور ملاقاتیں عیسائی لیڈرز کے ساتھ کی گئی، ان کی تنظیم کے ساتھ کی گئی اور معاملے کو ٹھنڈا کیا گیا. ان کو بتایا گیا کہ یہ حزب اللہ کا کام نہیں ہے. تو یہ والا جو کام ہے آپ سب سمجھتے ہیں کہ کون کر سکتا ہے، کون سی ایسی طاقت ہے جو اس طرح کے خانہ جنگیوں کو فروغ دیتی ہے، کون سی ایسی طاقت ہے جو فتنہ فساد کی جڑ ہے، جو فتنہ فساد پھیلانے میں جو ہے نا یہی اس کا کام ہے، اور اس میں وہ اپنی بقا سمجھتی ہے. مطلب ایک ہی نام ہے اسرائیل کا، موساد کا. اور آپ اندازہ لگائیے، جو میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ فتنہ پھیلانے میں اپنی بقا سمجھتے ہیں. یہ کوئی میں ایسی بات نہیں کر رہا، یہ ہم رپورٹ اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں کہ موساد یعنی اسرائیل جو ہے وہ عراق اور شام کے اندر جو ریبیل گروپس ہیں ان کو پیسے دیتی رہی ہے، ان کو باقاعدہ فنڈ کرتی رہی ہے، ان کو اسلحہ دیتی رہی ہے. اور ابھی جب انکشاف ہوا ہے تو اسرائیل پتہ ہے کیا کہہ رہا ہے، اسرائیل کا موقف کیا ہے. ایک بار ہم نے آپ کے ساتھ رپورٹ بھی کیا کہ یہ تو جناب ہم سیلف ڈیفense میں کر رہے ہیں. اچھا، غزہ میں لڑنا بھی سیلف ڈیفense ہے، ادھر بھی لڑنا سیلف ڈیفense ہے. اور عراق اور شام میں جو ریبیل گروپس مراد جو دہشت گرد تنظیم ہے، ریبیل گروپس کون ہیں؟ شام کے اندر ریبیل گروپس داعش ہے، اور کون ہے؟ اسی طرح عراق کے اندر وہی دہشت گرد تنظیم ہے، یہ ریبیل گروپس ہیں. باقی تو سارے اکٹھے ہیں نا، یعنی وہ تنظیمیں جو اس وقت اسرائیل کے اوپر حملہ کر رہی ہیں، وہ تنظیمیں پلس عراق شام کی حکومتیں پلس ایران اور لیبنان اور حزب اللہ، یہ تو سارے اکٹھے ہیں. تو پھر باقی بچا کون ہے؟ وہ لڑ کس کے خلاف رہے ہیں؟ وہ امریکہ ہے، وہ اسرائیل ہے، اور پلس یہ دہشت گرد تنظیمیں. تو انہوں نے ان دہشت گرد تنظیموں کو ابھی بھی آپ دیکھیں، یہ جو وہ دوبارہ سے فعال ہونا شروع ہوئی ہیں، ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ وہ وہاں پر آپریٹ کرتی ہیں جو امریکی قبضے میں وہ جگہ ہے. تو جناب وہ دوبارہ سے وہاں پر فعال ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو یہ وہ ہیں جو اس طرح کا فتنہ پھیلانے میں اپنی بقا سمجھتے ہیں اور اس کو بھی ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ یہ تو جناب ہم نے سیلف ڈیفense میں کیا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے نا، یہ بھی بیان مطلب کوئی تک ہوتی نہیں کسی بات کرنے کی، جی جو دہشت گردوں کو فنڈنگ کرنا یہ ہم نے سیلف ڈیفense میں کیا ہے. تو بات یہ ہے کہ پچھلے 100 سال میں جو شیعہ سنی کے نام پر لڑایا جاتا رہا ہے، جو فرقہ واریت ہوتی رہی ہے، اس کو یہ کرتے رہے. اور اب جب یہ ڈائریکٹ لڑ نہیں سکتے، جو کہ کبھی بھی نہیں لڑ سکتے تھے، ماضی میں یہ جیتے ہیں تو امریکہ اور برطانیہ اور اپنے یورپی اتحادیوں کی وجہ سے جیتے ہیں. تو آج تو یہ بالکل براہ راست نہیں لڑ سکتے ہیں. غزہ میں بھی لڑے تو کیا لڑے، 33,000 لوگوں کو شہید کر دیا، یہ لڑے وہاں پر، اور ایٹ دی اینڈ نکل گئے جی ہم تھک کر نکل رہے ہیں. اچھا، تو بات یہ ہے کہ یہ اس وہاں پر کام شروع ہوا ہے اور یہ خونی کھیل کا جو سلسلہ ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. اب یہ والا معاملہ تو ٹل گیا ہے، ٹھیک ہے. اس کو مطلب یہ پچھلے 48 گھنٹوں میں اتنی زیادہ کشیدگی تھی، اتنے زیادہ معاملات خراب تھے کہ کچھ بھی ہو سکتا تھا لیبنان کے اندر. تو فی الحال تو حزب اللہ نے اس کو سنبھال لیا، ٹھیک ہے. یہ معاملہ فی الحال تو ٹل گیا. لیکن بات یہ ہے، خطرناک بات کیا ہے کہ بھائی یہ تو اگر مطلب موساد نے یہ کام شروع کر دیا نا، یہ خونی کھیل شروع کر دیا ہے، تو یہ تو پھر یہاں پر معاملہ رکنے والا نہیں ہے. اچھا، وہ ایک اٹیمپٹ ان کی ناکام گئی ہے تو پھر وہ اگلی بھی کریں گے، پھر اگلی بھی کریں گے، پھر اگلی بھی کریں گے. مطلب اگر یہی والا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہونے جا رہا ہے تو یہ کوئی آسان معاملہ نہیں ہے، یہ بہت خطرناک معاملہ ہے. تو آپ سمجھے کہ بڑی بروٹل ترین جو وار ہے نا وہ آگے آ رہی ہے. سو یہ پورے مڈل ایسٹ کے لیے، پورے ریجن کے لیے ایک جو ہے نا تشویش والا معاملہ ہے. اور دیکھیں کہ وہ ملک بھی دیکھیں جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ہمارے کچھ اپنے ہیں نا جو ان کے ساتھ مل کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ پورے خطے کو دوبارہ سے آگ میں جھونکنا چاہ رہے ہیں اس طرح کے جو ہے نا فتنے پھیلا کر. بہرحال حزب اللہ متحد ہے، تمام ایکسس آف ریزسٹنس متحد ہیں، ایران، عراق، شام، یمن، یہ سارے متحد ہیں اور تمام حقائق کو سمجھتے ہیں، ہسٹری کو سمجھتے ہیں، کیا کچھ ہوتا رہا ہے.
मोसाद की साजिशों को समझते हैं, तो ये बहरहाल एक अलग फ्रंट होगा जिसमें ये वाला फितना फैलाएंगे और उसके लिए भी एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस जो है वो तैयार नजर आ रही है। अच्छा, इसी के दौरान नाज़रीन जो हिजबुल्लाह के हमले हैं वो मुसलसल जारी हैं और ये ईद के दिन है और मुसलसल ये हमले जो हैं वो हिजबुल्लाह की जानिब से जारी हैं। अभी नाज़रीन खबर ये सामने आई है कि हिजबुल्लाह से के जो प्लेन्स हैं, यानी लेबनान के जो प्लेन्स हैं वो अंदर आए हैं इसराइल के अंदर, किर्यात शमूना के अंदर ये एंटर हुए हैं और वहाँ पर आकर इन्होंने अटैक किया है। इसराइली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, सायरन साउंडेड इन किर्यात शमूना एंड इट्स सराउंडिंग्स फॉर फियर ऑफ एनिमी प्लेन्स एंटरिंग। तो इसराइली मीडिया इसको कंफर्म कर रहा है कि उनके जो प्लेन्स हैं वो अंदर घुस रहे हैं। अच्छा, इसी के साथ नाज़रीन जो अगली बड़ी खबर है, जो अगला बहुत बड़ा फिनोमेना देखने को मिल रहा है वो ये है नाज़रीन कि इस्लामी मुल्क एक के बाद एक इकट्ठे हो रहे हैं और वो इसराइल के खिलाफ जो है ना वो तिजारत की बंदिश उन्होंने शुरू कर दी है। ठीक है, सब एक के बाद एक इकट्ठे हो रहे हैं और तिजारत की बंदिश जो है उन्होंने इसराइल के खिलाफ शुरू कर दी है और इसका समझे जो आगाज हुआ है वो तो तुर्की से हुआ है और तुर्की ने जो अभी किया ना बंदिश उनके साथ बैन किया, उनकी जो तिजारत है उसके समझ लेके बहुत बड़े असरात हो रहे हैं और एक ट्रेड वॉर बताया जा रहा है, एक ट्रेड वॉर बाकायदा शुरू हो चुकी है और उसमें इसराइल अब बहुत ज्यादा मुश्किल में है और उर्दुगान मतलब हारा हुआ उर्दुगान अब बिल्कुल एक मुख्तलिफ उर्दुगान नजर आए और इस वक्त खुलकर उर्दुगान जो है वो सामने आ चुके हैं। मैंने आपको बताया था कि जब इलेक्शन हुए और उर्दुगान हारा तो मैंने आपको कहा था कि या तो अब ये अपना सियासी करियर अगर उसको बचाना है तो फिर सख्त एक्शन लेना पड़ेगा, ये लफ्जी गोलाबारी नहीं चलेगी। ठीक है, मतलब ये है कि आपको कुछ ना कुछ करके दिखाना पड़ेगा। अब ये सिर्फ बातें नहीं है, तो या तो अगर आप नहीं करते इसी तरह की आपने लफ्जी गोलीबारी की तो फिर आप अपना करियर ख़त्म समझें, लेकिन अगर करियर बचाना है तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा और वही ये चीज़ें हुई हैं। और उर्दुगान ने अब बाकायदा अब पहला खिताब भी किया जिसमें डायरेक्टली सिर्फ फ़लस्तीन के हवाले से खिताब हुआ है। ये पहला खिताब है उर्दुगान का पूरी जंग में और बराह रास्त सिर्फ फ़लस्तीन के हवाले से बातें की और उनकी जो लैंग्वेज है, जो लहजा है वो माजरत खाना लग रहा था कि जैसे चले पीछे जो हो गया सो हो गया, आगे हम इनको नहीं छोड़ेंगे। और इसमें पहली बात ये समझ लें, आगे चलकर मैं उनके बयान भी आपके सामने रखता हूं, लेकिन पहली बात ये समझ लें कि ये जो तुर्की ने किया है ना ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, क्योंकि इसराइल की जो बहुत बड़ी कंपनियां हैं, जो उनकी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, वो तुर्की में बैठी हुई हैं। इसराइल की जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है वो तुर्की में, मतलब उनके हेड ऑफिसेज हैं, वो तुर्की में बैठकर सारा उसको करती हैं, मतलब मैनेज करती हैं वहाँ पर। और इसके अलावा जैसे अभी उन्होंने कंस्ट्रक्शन का वो ख़त्म किया और बस स्टील का, आयरन का, बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं, मतलब 54 हैं टोटल जो उन्होंने बंद किए हैं। तो इसराइल को इसके बहुत ज़्यादा खमियाजा भुगतना पड़ेगा और चीज़ों की किल्लत भी होगी, महंगाई भी होगी। तो ये छोटी चीज़ नहीं है, यानी तुर्की के ज़रिए उनका एक पूरा निज़ाम चल रहा है, एक पूरा सिस्टम चल रहा है। तुर्की नेटो का मेंबर है तो पूरा सिस्टम उनका चल रहा है तुर्की के ज़रिए। तो ये उनको बहुत ज़्यादा नुकसान जो है ये वाला मामला देगा और अभी से उसके जो इम्पैक्ट्स हैं वो आना शुरू हो गए हैं। और इसी के साथ नाज़रीन जो बाकी इस्लामी मुल्क हैं, यानी ये तुर्की वाला उनको लेसन नज़र आया है कि पहले इलेक्शन उर्दुगान हारा और इलेक्शन के फौरी बाद उसने ये वाला काम किया। ठीक है, अच्छा मैं आपको ये ज़रूर बता दूं कि यार हम भी पहले उर्दुगान पर तनकीद करते रहे हैं, सब ज़्यादा हमने की है, आपको बताया कि यार ये दो नंबरियाँ हो रही हैं, लेकिन मैं आपको ये बता चुका हूँ अब कि इलेक्शन के बाद वाला उर्दुगान अब मुख्तलिफ उर्दुगान है। ये वो जो काम कर रहा है ना, बेशक वो दिल से कर रहा है या दिल से नहीं कर रहा, उसको छोड़ दे, ये मैटर नहीं करता। लेकिन आप सिर्फ इस बात को समझें कि अब उसको अगर अपना करियर बचाना है तो अमली इकदामात उठाना पड़ेंगे और वो अमली इकदामात अब उसने उठाना शुरू कर दी हैं। यानी ये कहीं खाते में ही नहीं था कि वो इस तरह की तिजारती पाबंदी करते। वो नेटो के मुल्क हैं, नेटो के मेंबर हैं, ठीक है, तो वो इतना बड़ा इकदाम उठा रहा है, ये कोई मामूली चीज नहीं है। अच्छा, तो उर्दुगान की नाज़रीन जो स्टेटमेंट सामने आई है वो बड़ी गैर मामूली हैं। ये अब देखिए, इसराइल टुडे इज मोर हेटेड एंड आइसोलेटेड देन एवर बिफोर। इसराइल आज सबसे ज्यादा नफरत इसराइल से की जा रही है और इससे आज से पहले कभी इतना ज्यादा इसराइल आइसोलेटेड नहीं था। फिर नाज़रीन वो कह रहे हैं, वी वंस अगेन कंडेम द इसराइली अटैक ऑन द ईरानियन कॉन्सुलेट इन दमास्कस। फिर उन्होंने कहा फलस्तीन के मुकदमे के साथ आखिरी सांस तक खड़े रहेंगे। जो लोग हमारी पुख्ता कोशिशों को, अब ये वो माजरत खाना अंदाज है, जो लोग हमारी कोशिशों को जीरो समझते और समझाते हैं उनको हम अल्लाह के हवाले करते हैं, क्योंकि वो सब के ज़ाहिर और दिलों का हाल जानने वाला है।
صدر اردوغان نے سوشل میڈیا پر اپنے خلاف چلنے والی مہم پر رد عمل دے دیا. تو وہ کہہ رہا ہے کہ دلوں کا حال اللہ جانتا ہے. تو یہ ایک معذرت خانہ لہجہ ہے. اور اب اردوغان ایک بالکل پھر اگلی بات سنیے. کٹنگ اکنامک اینڈ پولیٹیکل ریلیشنز بٹوین اسلامک کنٹریز اینڈ دا زائنسٹ اینٹی از دا موسٹ فیزیبل سولوشن ٹو ڈیٹر ہز کرائمز. ٹھیک ہے. تو اب وہ جو پیچھے ہم نے آپ کو رپورٹ کیا تھا ایک دن پہلے 2 دن پہلے کہ ایران ایک باقاعدہ اتحاد بنانے کی کوشش کر رہا ہے, سب اسلامی ملکوں کے ساتھ رابطے کر رہا ہے اور ان کو کہہ رہا ہے کہ فوجی نہیں بھیج سکتے, نہ بھیجو. سب سے پہلے یہ تجارتی بندش تو کرو, اس کا تو اعلان کرو, اور یہ وہ چیز ہوگی جو اسرائیل کی کمر توڑ کے رکھ دے گی. تو آج اردوغان خود فرنٹ فٹ کے اوپر آ گیا ہے اور کہہ رہا ہے کہ پولیٹیکل اور اکنامک ریلیشن جو ہے وہ پوری طرح سے اسرائیل کے ساتھ ختم ہونے چاہیے. خود فرنٹ, میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس طرح کا خطاب اردوغان نے پچھلے 6 مہینوں کی جنگ میں نہیں کیا. یعنی براہ راست صرف فلسطین کے اوپر یہ خطاب ہوا ہے اور اس میں فرنٹ فٹ کے اوپر آ کر اس نے اس مہم کو آگے بڑھانے کی بات کی ہے. اب یہ آپ دیکھیں کہ اس میں جو سب سے ابھی زیادہ کوشش ہو رہی ہے وہ تیل کی بندش کے حوالے سے ہو رہی ہے کہ فل فار اسرائیل کا تیل بند کیا جائے جو کہ مسلمان ملکوں سے جا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو فل فار بندش کی کوشش ہو رہی ہے. سو اب یہ مہم جو ہے بہت تیزی کے ساتھ اور بہت ایفیکٹو انداز میں آگے بڑھ رہی ہے اور اس میں کلیدی کردار پہلے ایران کا ہے, اب اردوغان بھی. میں آپ کو اب اس پر بار بار بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں صرف آپ کو اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہارا ہوا اردوغان ہے یہ ماضی کے اردوغان سے اس کو فی الحال الگ رکھیں. ٹھیک ہے. ماضی میں جو ہوا سو وہ ہم نے ہی سب سے زیادہ تنقید کی, ہم نے ہی سب سے زیادہ آپ کو بتایا کہ یہ 2 نمبری ہو رہی ہے, لیکن اب ہم ہی آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس میں کچھ نہ کچھ فرق ہے ماضی سے. اچھا, اب ناظرین یہاں پر اسرائیل نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو ان کی ٹیکنالوجی سیکٹر ہے وہ بہت بری طرح سے متاثر ہوا ہے. یعنی اکنامک تو ان کا تباہ ہوا ہی ہوا ہے, وہ تو کولیپس ہوا ہی ہوا ہے. یعنی آپیلات کا معاملہ دیکھیں, یمن نے جس طرح سے راستہ بند کیا, حزب اللہ کے جس طرح سے حملے ہوئے, وہ لیبنان بارڈر پر لیبنان کے ساتھ ساتھ جو علاقے ہیں جہاں پر فیکٹریز لگی ہوئی تھیں, جہاں پر ٹورزم ہوتا تھا, وہ سارا بند ہوا. مطلب بہت زیادہ اکنامیکلی ان کو کولیپس ہوا ہے. جو انٹرنیشنل انویسٹمنٹ آ رہی تھی وہ تباہ ہوئی. ٹھیک ہے, وہ بند ہو گئی. اور اسی کے ساتھ ناظرین اسرائیل نے ایک اور چیز بتائی ہے کہ جو ان کا ایک بہت بڑا نقصان ہوا ہے وہ ٹیکنالوجی سیکٹر کے حوالے سے ہے, وہ بہت زیادہ متاثر ہوا ہے. یعنی جو ایک چیز بتائی جاتی ہے کہ بھئی مسلمان غلام کیوں ہیں اور وہ فاتح کیوں ہیں, عربی تک اپنا کنٹرول کیوں رکھے ہوئے ہیں, وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے کہ ان کے پاس وہ جدید ہتھیار ہیں جو آپ کے پاس نہیں ہیں. پورا عالم اسلام صرف 102% جو ہے وہ ریسرچ کے اوپر, سائنس کے اوپر خرچ کرتا ہے, صرف 102%. 57 اسلامی ملک ٹریلینز آف ڈالرز کی ان کے بجٹس ہیں. ٹھیک ہے, لیکن وہ 102% خرچ کرتے ہیں. آپ نے ڈیفنس میں کتنے کو جدید چیزیں بنائی ہیں, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں آپ کا کیا جو ہے وہ کردار ہے. تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی ساری بات ہے. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا ٹیکنالوجی سیکٹر ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوا ہے. اسرائیلی میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے, دا وار لیڈ ٹو دا سویئر بلو ٹو دا ہائی ٹیک سیکٹر ان اسرائیل. ٹھیک ہے, تو یہ وہ خود اس بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ہمارا بہت زیادہ نقصان جو ہے وہ اس معاملے میں ہو چکا ہے. تو یہ ناظرین ان کی اکانومی اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے چیزیں تھے. اب آخر میں آپ کے سامنے ایک دو جو سٹیٹمنٹس ہیں اس وقت تازہ ترین ایران سے آ رہی ہیں, کیونکہ ایران کا مسئلہ بھی ٹاپ ٹرینڈ کے اوپر ہے اور اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہر ویڈیو میں ان کے حوالے سے کیا تازہ تفصیلات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں. IRGC یعنی جو ان کی نیشنل آرمی ہے وہ اس بارے میں بات کر رہی ہے. وی ایشور دا ایرانین پیپل دیٹ وی ول امپلیمنٹ دا پاپولر ڈیمانڈ ٹو پنش دا enemy in a way that makes him and his aides regret their crime in Damascus. مطلب یہ جو پاپولر ڈیمانڈ ہے یعنی یہ عوام کی ڈیمانڈ ہے, یہ عوام ہماری چاہ رہی ہے کہ ان کو پنش کیا جائے. تو اس پاپولر ڈیمانڈ کے اوپر مطلب کنٹری کی ضرورت بھی ہے, نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ بھی ہے, اور عوام بھی کہہ رہے ہیں کہ چپ کر کے نہیں بیٹھنا, اس پر رسپانس کرنا, اس پر سزا دینی ہے. تو یہ سزا ہر صورت میں اسرائیل کو دی جائے گی. پھر وہ کہہ رہے ہیں دا ایرا آف زائنسٹ بولینگ, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, دا ایرا آف زائنسٹ بولینگ اینڈ اگریشن ان دا ریجن ود دا سپورٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس ہیز پاسڈ اینڈ اینڈڈ. کہ وہ جو دور تھا کہ یہ پورے ریجن کو انہوں نے اپنی بادشاہت سمجھا ہوا تھا, ایک جاگیر سمجھا ہوا تھا, یہاں پر غنڈہ گردی کرتے تھے, جس ملک کو چاہا تباہ کر دیا. یعنی عراق کا قصور کیا تھا, یہ شام کا قصور کیا تھا, یہی قصور تھا نا کہ وہ اسرائیل کے خلاف تھے. لیبیا کا قصور کیا تھا, تو انہوں نے اس پورے ریجن میں گنڈا گردی کی ہے. ٹھیک ہے, پورے ریجن کو اپنی جاگیر سمجھا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ان کا ایرا تھا, اور یہ مدد کس کے, امریکہ کی مدد کے, امریکہ کی مدد کے علاوہ یہ کیا ہے. ٹھیک ہے, اس ریجن میں تو کیا یہ اپنا ملک نہیں چلا سکتے, تو ریجن, تو یہ جو سارا کچھ کر رہے تھے امریکہ کی مدد کے ساتھ, اور وہ کہہ رہے ہیں وہ جو ایرا ہے ان کی بدماشی والا,
ریجن میں اگریشن والا وہ پوری طرح سے اب ختم ہو چکا ہے اور ان کا جو اختتام ہے وہ آ چکا ہے۔ پھر ان کا ایوری کرائم کمیٹڈ بائی زائنسٹ اینٹی ویکنز اٹ اینڈ انکریز دا ریزالو ٹو ریزسٹ، کہ ہر ظلم، ہر کرائم جو یہ کر رہے ہیں وہ ہمیں اور مضبوط بنا رہا ہے اور ان کو مزید اپنی مکمل تباہی کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ یہ اس وقت کے ناظرین اہم ترین اور تازہ ترین حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ فی الوقت کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔